علیکم، میں سیدہ ناہیدہ خادری این آر کیو 24 نیوز سے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسدالدین اویسی نے کہا کہ چندرا بابو نائیڈو الیکشن پریڈ میں حیدرآباد آئے تھے اپنے غم کے پینڈل ماننے کے لیے۔ اسی بات پر اسدالدین اویسی نے اوپنلی چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ چندرا بابو نائیڈو تیار ہو جائیں، اسدالدین اویسی آندھرا پردیش آ رہے ہیں اپنے دوست وائی ایس جگن موہن ریڈی کا ساتھ دینے کے لیے۔ اسی کی ایک رپورٹ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ 17 پارلیمنٹ کی سیٹس اور مسٹر چندرڈو کمار کو بھول گیا تھا میں، چندرڈو آئی ایم کمنگ ٹو آندھرا پردیش۔ تم یہاں آئے تھے نا غم کے پینڈلا مارے ملک پیٹ میں، ایک پھٹی ڈھول کو لے کے ملک پیٹ میں اپنا باجا بجا رہے تھے۔ ارے وہ تمہاری پھٹی ڈھول تمہارے سے تو اچھا، اس سے تو اچھا ہمارے میرا سنگیا گانا گا لیتے۔ ایسا پولیٹیکل ہسٹری میں نہیں ہوا کہ کھل کر آپ لوگ کسی ایک شخص کی تائید کر رہے ہیں۔ ہم نے تائید کی اور ہمارا مقصد بھی ہے کہ دلی میں انشاءاللہ تعالی ایک نان کانگریس نان بی جے پی گورنمنٹ بنے۔ دعا کرو میرے بھائی، کب تک یہ پنگ پانگ کا گیم کھیل کھیلتے رہیں گے، کبھی یوں کبھی انہوں۔ اور کے سی آر میں بتا رہا ہوں اس میں اتنی قابلیت ہے، سیاسی قابلیت ہے، سوچ ہے، سیکولر ہے اور ہمت ہے، سب چیز ہے جو نائیڈو اور راہل اور مودی میں نہیں ہے۔ اسی لیے ہم کو یہ کوشش کرنا ہے کہ 17 پارلیمنٹ کی سیٹیں کل پھر آئیں گے پارلیمنٹ میں۔ نائیڈو جیتے تو بی جے پی کو جائیں گے، بولیں گے آپ دیکھنا، نائیڈو جیتے تو بی جے پی کو جائیں گے۔ ارے بھائی کیا ٹھیکہ لے کے رکھے ہم۔ اسی کے ساتھ میں سیدہ ناہیدہ خادری این آر کیو 24 نیوز سے۔ اسی طرح میں آپ کے سامنے سچائی دکھاتے رہوں گی۔ انتظار کریے میرے اگلے نیوز کا۔ میرے اس نیوز کے پیج کو لائک کریے، یوٹیوب پہ سبسکرائب کریے۔ جے ہند۔